السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انگریزی 28 تاریخ کو چاند کی 12 تاریخ کو سنگلی کوٹ کے اندر جشن عید میلاد النبی منایا جا رہا ہے. تو تمام لوگوں سے ہمارے ممر کوٹ سے، چنجال کوٹ سے، شیرگڑی سے، لیبر سے، اس کے بعد گلاپورا، ماجرا کنڈ، کنڈردان، ردانی، سب کو دعوت ہے کہ آپ انگریزی 28 تاریخ کو چاند کی 12 تاریخ کو ضرور جشن عید میلاد النبی میں سنگلی کوٹ بھی ضرور با ضرور آئیں. اور یہ دیکھ لو آج جھنڈا چڑھا دیا ہے جشن عید میلاد النبی کا، یہ جھنڈا انہوں نے چڑھا دیا ہے، کام شروع ہے اور بڑے طریقے سے بڑے جوش سے کام کر رہے ہیں. تو تمام لوگوں سے گزارش کی جاتی ہے کہ آنے والی انگریزی 28 تاریخ مت بھولیں، چاند کی 12 تاریخ ضرور با ضرور سنگلی کو. حضرت عیسیٰ علیہ السلام بنا کے نومت لا